سب کا ایمان ہے، اما فاطمہ ہمارے ایمان کا حصہ، اما عائشہ ہمارے ایمان کا حصہ، اب پاک پیغمبر کا مزار اگر حجرہ فاطمہ میں بنتا ہمارے ایمان کا حصہ تھا، لیکن رب نے پاک پیغمبر کا مزار حجرہ عائشہ میں بنا دیا۔ مومن کہتے ہیں عائشہ میری ماں ہے، وہ بھی کہتے ہیں تیری ماں ہے۔ حضور جامن تو پہلے سارے رولے مکا کے گئے یا کوئی نہ؟ مسلح کس کے پاس ہے؟ کار میں ساتھ کون ہے؟ اور آج بھی حضور آرام فرما ہے تو حجرہ کس کا ہے؟ اب حضور کے ساتھ قبر بنتی عباس کی، ہمارا دل تو خوش ہے۔ حضور کے ساتھ قبر بنتی علی کی، ہمارا دل تو خوش ہے۔ لیکن رب نے ساتھ بنوائی ابو بکر کی، رب نے ساتھ بنوائی عمر کی۔ پہلے پاس والا بندہ دتوا دین اسا کے پر آؤ، وہ ساڈن، وہ بھی کہتے ہیں تمہارے، ہم بھی کہتے ہیں ہمارے۔ آؤ کعبے کی اذان سنیں، کعبہ کی اذان سنو، مدینہ کی اذان سنو۔ 1400 سال گزر گئے، جامع احیاء العلوم میں جو اذان ہوتی ہے وہی کعبے کی اذان ہے، دار العلوم کبیر والا میں جو اذان ہوتی ہے وہی مدینے کی اذان ہے۔ ان 1400 سالوں میں کبھی گواڈیاں دی اذان ہوئی اتھے؟ دسو اذان تیری کبھی نہیں ہوئی، مکے میں کبھی نہیں، مدینے میں کبھی نہیں، ہجرت کا سفر ہو تو تو نہیں۔ کہتے نہیں، گل تھوڑے لحاظ نال کرو، میں حب علی دے وچ کریندا پیا۔ کیا کہتا ہے؟ حب علی میں ایک آدمی ککڑ ہٹا میں پہنچا، میرا نام لے کر مجھ سے غلط باتوں کو منسوخ کرنے لگا۔ میں نے ایک بندہ بھیجا، میں نے کہا جاؤ جا کے ککڑ ہٹا کے لوگوں کو بتاؤ اے بندہ کوڑا ہے، میں اے گل کوئی نہیں کیتی۔ بندہ پہنچ گیا، انہاں کہ نہیں جی اے دسن والا کوڑا ہے، مولانا صاحب یہ گل کیتی ہے۔ میں اپنے بھرا نو بھجے نا، میرا بھرا کے ایتھے گل کریندا ہے، وہ کہ نہیں جی اے بھراواں دی آپس وچ بندی کوئی نہیں۔ میں اپنے بیٹے کو بھیجتا ہوں کہ میری طرف منسوب کی گئی بات غلط ہے، کہتے نہیں جی پیو پوتر دی آپس وچ نہیں بندی۔ تے جے میں آپ آ کے سبسکرائب کریں ہمارے چینل کتاب زندہ کو اور بیل آئیکن کو دبائیں لیٹسٹ ویڈیوز دیکھنے کے لیے۔